السلام علیکم، میں ڈاکٹر احمد فور۔ اس ولاگ میں ہم ڈسکس کریں گے کھانسی کیا ہے اور اس کی کون کون سی اقسام ہیں اور وہ ان کی کیا وجوہات ہیں اور ان کے لیے فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ کیا لی جا سکتی ہے اور فزیشین کے پاس کب جانا چاہیے۔ تو سب سے پہلے کھانسی یا کف یہ ایک ریفلیکس ہے، قدرتی طور پہ انسانی جسم میں اللہ نے یہ ریفلیکس مہیا کیا ہے۔ یہ کیا ریفلیکس ہے؟ یہ خود ہی جو جب کوئی چیز سانس کی نالی کو ٹچ کرے گی یا کوئی فارن باڈی، کوئی ذرات، کوئی پانی، کوئی روٹی کا ٹکڑا خوراک کی نالی میں جائے گا تو یہ زور سے وہ جو پٹھے ہیں وہ خوراک کی نالی کے، یہ جو خوراک کی نالی ہے ایئر پائپ ہے، اس کے پٹھے زور سے کام کریں گے، وہ زور سے کنٹریکٹ کریں گے، سکڑ جائیں گے اور جس کی وجہ سے کف پیدا ہوتی ہے، کھانسی پیدا ہوتی ہے۔ وہ اس کو زور لگا کے باہر پھینک دیں گے، اس پانی کو، اس فارن باڈی کو، ان ذرات کو نکال دیں گے۔ یعنی کھانسی ایک حفاظتی ریفلیکس ہے، حفاظتی عمل ہے جو کہ اللہ نے ہمارے جسم میں پیدا کیا ہے تاکہ ہمارے پھیپھڑوں میں ایئر کے رستے میں، سانس کے رستے میں کوئی چیز نہ آ جائے۔ جن لوگوں میں یہ ایئر ریفلیکس کمزور ہو جاتا ہے یہ بھی ہم ڈسکس کریں گے کسی بھی علاج میں ڈیٹیل سے۔ فی الحال ہم شارٹلی یہ بتائیں، جیسے فالج کے مریض ہیں یا کوئی زیادہ کمزور لوگ ہیں جو کھانسی نہیں کر سکتے، تو ان میں یہ ریفلیکس کمزور ہونے سے جراثیم اندر رہنا شروع ہو جاتے ہیں، روٹی بار بار اس طرف جائے گی، وہ نکالنا مشکل ہو جائے گی، ان کو نمونیا ہو سکتا ہے، یعنی ایسپائریشن نمونیا ہو جاتا ہے۔ یعنی وہ جو ریفلیکس ہے اگر یہ کمزور ہے اور یا یہ ایبسینٹ ہو گیا کسی کمزوری کی وجہ سے یا بے ہوشی کی وجہ سے یا کومے کی وجہ سے، تو یہ بہت ڈینجرس ہے، یعنی یہ ایک حفاظتی قدم ہے۔ اب آگے کب کھانسی بیماری ہے؟ کھانسی اس وقت بیماری ہے جب یہ ہمارے روزمرہ کے کاموں کو ڈسٹرب کرنے لگ جائے، جب یہ ہمیں کھانسی آ رہی ہے جس کی وجہ سے ہمیں بار بار اریٹیشن ہو رہی ہے، ہم ڈسٹرب ہو رہے ہیں، پٹھوں کا زور لگ رہا ہے، پھیپھڑوں کا زور لگ رہا ہے، جسم کے باقی پٹھوں میں کمزوری فیل ہو رہی ہے، ساتھ ایسوسیٹڈ سمپٹمز ہیں، تو یہ ایک بیماری والی کھانسی ہوگی، یعنی یہ حفاظتی عمل سے بیماری میں داخل ہو جائے گی۔ اب یہ جو کھانسی بیماری والی ہے اس کی کیا کون سی وجوہات ہیں؟ یہ اس کی وجہ ہے پہلی، اور ٹائپس کیا ہیں۔ پہلی جو اس کی ٹائپ ہے ایک ہے خشک کھانسی اور دوسری ہوتی ہے یہ بلغمی کھانسی۔ اب وہ اس میں بھی ہوتا ہے، فردر ہم ڈی کلاسیفیکیشن اگر کریں تو کھانسی تھوڑی تھوڑی بھی کئی لوگوں کو آتی رہتی ہے یا ایک دفعہ تھو آتا ہے، جیسے جسے کہتے ہیں تھو آنا، یا ایک دورے کی شکل میں کھانسی ہونا، پرکسیزم ہونا، یعنی دورے کی شکل میں بار بار کھانسی زور زور سے آنا۔ تو اب ان کی جو وجوہات خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی کی وجوہات ہیں ان پر ڈسکس کریں گے۔ ڈرائی کف جو ہے یا خشک کھانسی ہے یہ پیدا ہوگی عام طور پہ گلے میں اریٹیشن سے بھی پیدا ہو سکتی ہے، اور پھیپھڑوں کی جو نالیاں ہیں نیچے ان میں اریٹیشن سے اور بلغم بیٹھنے سے، جو جمی ہونے سے بھی خشک کھانسی آ سکتی ہے، اور اس خشک کھانسی کی وجہ سے پھر وہ کافی بار بار کھانسی آ رہی ہوگی اور یہ اریٹیشن ہو رہی ہوگی اور لیکن کوئی بلغم نہیں نکلے گی، تو جب بلغم نہیں نکلے گی تو ہم خشک کھانسی کہیں گے۔ وجوہات اس کی کوئی بھی ہو سکتی ہیں، ایسی بھی ہو سکتی ہیں جو بلغم تو پیدا کر رہی ہیں، نکل نہیں رہی۔ بلغمی کھانسی میں بلغم نکل رہی ہوگی، یہ ایسی سیکریشن نکل رہی ہوگی جو ہم کھانسی کریں گے تو کچھ نہ کچھ بلغم نکلے گی، یا وہ بالکل جمی ہوئی بلغم ہوگی، ہری یا پیلی ہوگی، وہ انفیکشن ظاہر کرتی ہے، یا وہ ایسی بلغم ہوگی جو تھن ہے، پتلی ہے، وائٹ کلر کی ہے، یا یہ ایسی بلغم بھی ہو سکتی ہے جو فومی جھاگ کی طرح کی ہوگی جو کہ دل کی بیماریوں میں ہوتی ہے۔ اب آ گیا ڈرائی کف کی خشک کھانسی کی وجوہات۔ خشک کھانسی کی ایک وجہ ہے گلے میں، یعنی ہم گلے سے شروع ہو جاتے ہیں، یعنی ENT ریلیٹڈ پرابلم زیادہ تر ہوتی ہیں گلے میں۔ دیکھیں گے گلے میں جو ہے انفیکشن ہو جانا، گلا ریڈ ہونا، سور تھروٹ، گلا کی خرابی، یعنی گلا کی خرابی ایک پہلی وجہ ہے، اس میں زیادہ تر خشک کھانسی آتی ہے۔ اس کے علاوہ
یہ خشک کھانسی آتی ہے، یہ ساتھ یہ جو لے رہے ہیں سے یہ ایئر کا رستہ جا رہا ہے، اس کے اوپر یہ ایسے کو لے رہے ہیں کہتے ہیں، اس کی اریٹیشن سے، اس کی سوزش سے کھانسی آتی ہے، وہ بھی لرنجائٹس، اس میں بھی خشک کھانسی آئے گی، اس میں آواز بھی بیٹھی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر کسی بندے کو زکام پیچھے تھوڑا تھوڑا معمولی اریٹیشن ہو رہی ہے، زکام رک گیا ہے، وہ کھٹکی اریٹیشن کرتا ہے گلے میں، تو اس کی وجہ سے بھی ڈرائی کف آئے گی۔ اس کے علاوہ ایون چیسٹ پرابلم ہے اگر، تو یا برونکیل نمونیا، برونکو نمونیا یعنی نمونیا کی ایک قسم ہے یہ، تو نمونیا میں بھی خشک کھانسی آ سکتی ہے۔ تو یہ آپ چیز چھوڑ دیں کہ جو ہم ایسے میڈیسن لیتے ہیں کہ جو خشک کھانسی کا سیرپ دے دیں، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم وہ کوئی علاج نہیں کر رہے ہوں، ہم الٹا اپنے مسائل کو بڑھا رہے ہوں، کیونکہ نمونیا میں بھی خشک کھانسی آ سکتی ہے۔ نمونیا کی قسم ہوتی ہے جس میں خشک کھانسی آتی ہے، جس قسم میں بلغمی کھانسی پیدا ہوتی ہے وہ بھی بتائیں گے۔ تو برونکو نمونیا میں عام طور پر خشک کھانسی آتی ہے، ٹیپیکل نمونیا ہوتا ہے یہ مخصوص، یعنی یہ ایک ہوتا ہے مخصوص نمونیا، ایک ڈفرینٹ طرح کا یہ ٹیپیکل نمونیا، اس میں بھی خشک کھانسی آتی ہے۔ اب ہو گیا بلغمی کھانسی۔ بلغمی کھانسی کیوں آئے گی؟ بلغمی کھانسی جو ہے خشک کھانسی کی ایک وجہ اور ہے، یہ اس وجہ سے بھی آتی ہے اگر تیزابیت گلے کی طرف آئے، جیسے ان نالی میں خوراک کی نالی جو پیچھے ہوتی ہے اس میں تیزابیت آتی ہے اوپر کی طرف، تو اس کی وجہ سے بھی اریٹیشن ہونے سے یہ گلے میں وہ خشک کھانسی آئے گی۔ اس وقت ہمیں میدے کے لیے میڈیسن دینی پڑے گی، اسٹمک کے لیے، خوراک کی نالی کو اس کی تیزابیت کم کرنے کے لیے ہمیں میڈیسن دینی پڑے گی، کھانسی کا سیرپ کام نہیں کرے گا۔ اب آ گیا الرجک فرنجائٹس، یہ جو اوپر کا حصہ ہے خوراک کی نالی کا فیرنس، اس کی الرجی کی وجہ سے اریٹیشن سے، سوزش ہونے سے پھر بھی کھانسی آ سکتی ہے، وہ الرجک وجہ ہوتی ہے۔ وائرل اگر فرنجائٹس تو وائرل وجہ ہے، یعنی یہ انفیکشن بھی ہو سکتا ہے، گلے کی خرابی یا یہ خوراک کی نالی کی خرابی یا اپر ایئر وے کی، ایئر کے ٹریک کی خرابی، اور وہ کسی الرجی کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن کھانسی اس سے خشک آئے گی۔ تو اس کے بعد نیچے پھیپھڑے آ گئے، جہاں پہ نمونیا اگر ایٹیپیکل ہے اس میں بھی خشک کھانسی آ سکتی ہے۔ ایون ٹی بی ٹوبرکلوسس میں بھی خشک کھانسی آ سکتی ہے، یعنی یہ خشک کھانسی کمپلسری نہیں ہے یہ کہ یہ ہم کہیں کہ جی یہ خاص اگر وہ صرف گلا ہی ہے تو پھر بھی خشک کھانسی آئے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ خشک کھانسی کی جو وجوہات ہیں، ان میں کوئی ڈرگ انڈیوس بھی ہو سکتی ہے، جیسے کچھ ڈرگز ہیں، جیسے اے سی انہیبیٹر ایک ڈرگ ہے، یہ لوسارٹن، یہ لسینوپریل، انیلاپریل، یہ ڈرگز ہیں بی پی لو کرنے کے لیے۔ ان میں بھی کئی لوگوں کو کھانسی رہنے لگ جاتی ہے کیونکہ یہ گلے کی اریٹیشن کرتی ہے، یہ ایسے فیکٹر پیدا کرتی ہیں جو کہ تھروٹ اریٹیشن کرتی ہیں اور کھانسی آنے لگتی ہے۔ اب آ گیا بلغمی کھانسی کی وجوہات۔ بلغمی کھانسی کی جو وجہ ہے اس میں چیسٹ انفیکشن ہے، اس میں یہ پھیپھڑے کی جو نالیاں ہیں ان کو سوزش ہو جانا، برونکائٹس، اس میں دمہ ہے، دمے میں بھی سانس کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں، سیکریشن زیادہ پیدا ہوتی ہیں، بلغم جم جاتی ہے، اور اس میں کئی دفعہ کھانسی خشک آ رہی ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں خشک کھانسی ہے لیکن بلغم جمی ہوئی ہوتی ہے، نکل نہیں رہی ہوتی۔ اس کے علاوہ یعنی دمہ ہو گیا، برونکائٹس ہو گیا، COPD ہو گیا، اس کے علاوہ پھیپھڑوں کی اور دوسری بیماریاں، نمونیا ہو گیا، TB ہو گئی، پھیپھڑوں کا یہ کینسر ہو گیا، اس میں بھی خشک کھانسی بھی آ سکتی ہے، بلغمی کھانسی بھی آ سکتی ہے۔ بلغمی کھانسی میں آگے کھانسی میں بلڈ بھی ہو سکتا ہے، جسے ہیموپٹسس کہتے ہیں، یعنی بلڈ والی کھانسی، خونی کھانسی، جو خونی بلغمی کھانسی ہوتی ہے، وہ عام طور پہ TB میں، پھیپھڑوں کے نمونیا میں، اس کے علاوہ یہ پھیپھڑوں کی کینسر میں، یہ ان 3 کامن وجوہات ہیں بلغمی خونی کھانسی۔ اب آ گئی علاج کھانسی کا۔ دیکھیں اس میں فرسٹ ایڈ ایک ٹریٹمنٹ ہے، ایک سیکنڈ جو یعنی پراپر ٹریٹمنٹ آف کاز ہے۔ تو فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ اور ٹریٹمنٹ آف کاز، اس سے پہلے ڈسکس کرنے سے پہلے ہم یہ اس کے لیب انویسٹیگیشن وہ بتاتے ہیں۔ دیکھیں فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ تو یہ کسی بھی کھانسی کی یہی ہے کہ یہ ہم کھانسی کا سیرپ پی سکتے ہیں عارضی طور پہ، لیکن بہتر ہے کہ یہ
فزیشین کے مشورے کے ساتھ ہی پئیں، کہ عام طور پہ لوگ شروع کر لیتے ہیں کھانسی کا سیرپ اور وہ الٹا یا وہ ایسے ہوتے ہیں سیرپ خشک کھانسی کے جن سے نیند آ رہی ہوتی ہے، کیونکہ ان میں ایسا سالٹ ہوتا ہے جو نیند آتا ہے جس سے، اس کے علاوہ بلغم اس سے زیادہ جم جاتی ہے چھاتی میں اور وہ مسئلہ بڑھ جاتا ہے۔ دوسرا، الرجی کی ٹیبلٹ یوز ہو سکتی ہیں، پیراڈول یوز ہو سکتا ہے، یعنی وقتی طور پہ فرسٹ ایڈ صرف اتنا ہے، پلس ہم احتیاطی تدابیر کریں۔ میڈیسن اتنی ہے فرسٹ ایڈ، پلس احتیاطی تدابیر میں کیا ہے، کھٹی ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کریں، ٹھنڈا پانی نہ پئیں، زیادہ ٹھنڈے فروٹ نہ استعمال کریں، کوئی دہی لسی ایسی چیزیں، دودھ زیادہ ٹھنڈا، ملک شیک زیادہ ٹھنڈا، بوتل کولڈ ڈرنکس ان کو اوائڈ کریں اور گرم پانی سے نہائیں۔ اگر سردیاں گرمیاں بھی ہیں تو نارمل پانی سے نہائیں، نارمل پانی یوز کریں، زیادہ ٹھنڈا پانی نہ، کولڈ ڈرنک نہ یوز کریں، ٹھنڈا پانی نہ یوز کریں۔ تو یہ تو ہو گئی علاج اس کا فرسٹ ایڈ۔ اب آ گیا پراپر جو آگے ٹریٹمنٹ آف کاز ہے۔ اگر کھانسی دیکھیں نہیں ہٹ رہی، پھر آپ کو فزیشین سے کنسلٹ کرنا پڑے گا۔ پھر فزیشین آپ کے لیے کچھ انویسٹیگیشن بھی ایڈوائز کر سکتا ہے اور ایگزامن بھی کر سکتا ہے۔ ایگزامن تو کرے گا ہی، وہ آپ سے ہسٹری ٹیکنگ ہوگی، ہسٹری لیں گے میڈیسن کی، بیماری کی، اس کے بعد ایسوسیٹیڈ جو علامات ہیں وہ دیکھیں گے کہ آپ کو بخار تو نہیں ہے، آپ کو سر درد، جسم درد ہے، آپ کو زکام ہے اور کوئی نیزل اسٹف، ناک بند رہتا ہے، کوئی کانوں کا مسئلہ، کوئی چیسٹ پرابلم، کوئی چیسٹ پین، کوئی باڈی پین، یعنی کوئی ایسوسیٹیڈ پرابلم ہے، اگر کھانسی کیسی ہے، خشک ہے، بلغمی ہے، خونی ہے، اس میں کوئی اس کے ساتھ ایسوسیٹیڈ بخار ہو رہا ہے، تو یہ ساری علامات دیکھنے کے بعد فزیشین ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے کوئی ٹیسٹ بھی ایڈوائز کرے، جس میں ایک تو بیس لائن ٹیسٹ ہے جیسے سی بی سی ہے جو انفیکشن کو انڈیکیٹ کرے گا، ایچ بی لیول شو کرے گا، باقی ادر سیل کو کاؤنٹ کو شو کرے گا، اور چیسٹ ایکس رے ہے، اگر کسی میں خونی کھانسی ہے تو سپوٹم کا، بلغم کا معائنہ اور بلغم کا کلچر زیڈ جیسے ٹی بی کے لیے، یا مزید کئی اور ٹیسٹ ہیں، برونکیل آواز ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو یعنی ڈپینڈ کرتا ہے ٹریٹمنٹ کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ علامات کی، کہ ہمیں کون کون سی علامات آ رہی ہیں۔ چیسٹ ایکس رے اور سی بی سی موسٹ امپارٹنٹ ہے، اور بلغم کا ٹیسٹ ٹی بی کے لیے۔ اب آ گیا ٹریٹمنٹ جو مخصوص ہے ٹریٹمنٹ آف کاز ہے۔ مثلاً اگر کسی بندے کو دمہ ہے تو دمے کی ٹریٹمنٹ ہوگی کہ دمے کے لیے کچھ انہیلر یوز ہوتے ہیں، نیبولائز کلینک میں نیبولائز کروایا جا سکتا ہے، یعنی بھاپ دی جا سکتی ہے مختلف میڈیسن کی، وینٹولین کی، یا یہ برٹانیل وینٹولین کی بھاپ دے سکتے ہیں، پلس وہ یہ ایون یہ اسٹیرائڈ سولوشن ہوتے ہیں ان کی بھاپ دی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور یہ اپراٹروپیم ہے اس کی نیبولائز کیا جا سکتا ہے، پلس کوئی انجیکٹیبل ٹریٹمنٹ اینٹی بائیوٹک کے ساتھ، یا کوئی اسٹیرائڈل اینٹی بائیوٹک پلس اینٹی بائیوٹکس انجیکشن، یا آئی ایم آئی وی وہ یوز کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کوئی اورل میڈیسن میں پیراڈول ہو گیا، اینٹی الرجک ہو گیا، اسٹیرائڈز ہو گئے، اگر کوئی ایسٹمیٹک پرابلم ہے، پلس وہ اینٹی بائیوٹک ہو گیا، تو یعنی ڈپینڈ کرے گی اینٹی بائیوٹک کو کس طرح کا مسئلہ ہے۔ اگر کوئی برونکیٹس یا دمہ ہے تو اس کے مطابق وہ فردر وہ جو ٹریٹمنٹ ہے الرجی کی وہ تو ہے، لیکن وہ اینٹی بائیوٹک وہ ڈپینڈ کرے گی کہ پرابلم کس طرح کا ہے۔ گلا خراب ہے تو موکسیسلین ہے، ڈرائی کاف ہے تو موکسیسلین ہے، آگمنٹن ہے وغیرہ وغیرہ، اور اگر کوئی ایسا اس سے بیونڈ ہے، نمونیا ہے، تو زیادہ ویجیلنٹ ہونا پڑے گا۔ یعنی جس طرح کی پرابلم ہوگی ٹریٹمنٹ آف کاز اسی طرح سے ہوگی۔ تو باقی جو فرسٹ ایڈ میں وہ یہی ریمیڈیز ہیں کہ آپ ایک تو احتیاطی تدابیر کریں، پلس آپ ٹھنڈی کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں، پلس وکس کا استعمال کر سکتے ہیں نوز کے گرد، یا یہ اگر زکام ہے کسی کو کیرا گر رہا ہے تو نوز کی گرد یہ وکس ہلکی سی، یا چیسٹ پہ یا گلے کی گرد بچوں کے لگا سکتے ہیں، اور اس طرح گلیسرین گلے میں وائٹ گلیسرین لگا سکتے ہیں۔ یہ فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ تو یہی ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میرا ولاگ کافی پسند آیا ہوگا، اور اگر کوئی اس میں مزید آپ کو کوئی انفارمیشن درکار ہو تو اس میں سجیسٹ کیجیے گا۔ میں اگلے ولاگ میں یہ چیزیں کوئی 1 بائی 1 ان ڈیٹیل بھی نمونیا اور جو چیزیں ڈسکس کروں گا۔
تو باقی یہ ہے کہ میں اتنا کہوں گا کہ آپ ہاں یہ جو میڈیسن لیتے ہیں یہ اسٹور سے یا مختلف عطائی لوگوں سے، تو ان سے لینے سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ آپ سمجھتے ہیں کہ خشک کھانسی ہے اور وہ کسی نمونیا کی وجہ سے آ رہی ہوتی ہے یا کوئی اور مسئلہ پھر بڑھ جاتا ہے، پھر وہ اس کی وجہ سے پھر ٹریٹمنٹ اتنی مشکل ہو جاتی ہے۔ تھینک یو۔